پڑھنے کے کتنے اپنے کتابوں کے اندر اللہ اور اس کے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے نام کا ذکر آیا ہے. ہم کو چاہیے کہ ہم بتائیں. مسلمانوں کی ذمہ داری ہے کہ وہ اسلام کے بارے میں سب کو بتائیں اور غلط فہمیوں کو دور کریں اور کہیں کہ یہ جو ملتی جلتی باتیں ہیں یہ ملتی جلتی باتوں پر ہم کو غور کرنا چاہیے اور اپنے غلط فہمیوں کو دور کرتے ہوئے قریب آنا چاہیے. بلکہ آپ تعجب کریں گے, شری گرو نانک دیو صاحب نے ایک مقام پر پورے شری گرو دیو صاحب نے ایک مقام پر پورے شری گرو گرنتھ میں ایک جگہ پر محمد کا ورڈ آیا, محمد کا ورڈ آیا ہے پیج نمبر 141 اور اس کی ورس نمبر 11 کے اندر. کیا بات ہے یہ جانتے ہیں آپ؟ اگر کوئی اللہ اور محمد کو پکڑ لے گا دنیا کے جتنے بھی کنفیوژن ہیں وہ ختم ہو جائیں گے. مطلب کیا ہے, شری گرو نانک دیو جی کہہ رہے ہیں جب کنفیوژن ختم ہو جائیں گے تو امن خود بخود اندر سے آ جائے گا. وارتضيناها شعارا للحياة.